الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله مچل کر ہر ایک دل یہ کہنے لگا اس قافلے میں بھی ہو اپنا نام اس قافلے میں بھی ہو اپنا نام کہنا نبی سے ہمارا سلام اللہ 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 والے کالی کالی کملی والے بابے سوال ہمارا پیام پہلا نبی سے ہمارا سلام السلام علیکم رسول اللہ الصلوۃ والسلام علیک یا نبی اللہ الصلوۃ والسلام علیک یا نور من نور اللہ وعلی آلک و اصحابک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ربنا تقبل من الفاتحہ اللهم طيب قلبي وشكري وشكري وملائي غير لساني بالذكر والقلب والصلاة يا الهي رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجیے خدا کے واسطے مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے کربلا رب شہید کربلا کے واسطے کولا کے ملائے کا صدا علی منواز مالی کے بے دلال ہم سب مجھے ملکی مولا ملائے محفل سجائیے مولا اس محفل کے سجانے مولا پڑھنے میں ہم سے جو بھی موتائی جو بھی بندی ہوئی پیش آئی مولا سے درگر حکمات تیری بارگاہ حبیب کے اپنے حبیب کے بارگاہ خیر نامدار ندینی نے کہا تھا گناہ نہ دین کا نمازی بنا نہ ہدایت جہاد کا راضی بنا
مکے اور مدینے کا حاجی بنا، پیرانے نظام کی پہلی کرنے کی توفیق عطا فرما، تمہارے قلب کو اپنے رحمت والی پر سے منور فرما، مولا اس گھر میں آنے والی ہر پریشانی اور بلا ہر مصیبت اور بلا کو دور فرما، مولا ہمارا ہر مصیبت سے ظالم و مظلوم سے شیطان کے شر سے دھوکے سے مولا زمین و آسمانوں سے اترے ہوئے ہر بلا سے اس گھر کی اس گھر کے لوگوں کی حفاظت فرما، مولا اس گھر سے ہر بلا کو رفع عطا فرما، مولا اس گھر میں خیر و برکت کے نزول فرما، مولا اس گھر کے لوگوں کے بڑوں کو دراز فرما، مولا غیب العالمین مولا ہم نے جو کچھ مانگا جو کچھ مانگا سے ہمیں وہ بھی عطا فرما، قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیب المصطفی ان اللہ ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما، اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد مترته بأدني كل ما علم لك، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، باق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.